वेलकम टू माय वीडियो। आज की इस वीडियो में हम जावा 8 का जो नया फीचर है जिसको लामदा एक्सप्रेशन कहते हैं, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। आज हम उसको समझने की कोशिश करेंगे। ये फीचर काफ़ी मुश्किल लगता है स्टार्ट में, लेकिन वो सिर्फ इस वजह से मेरा ज़ाती तजुर्बा है कि हम इसको थोड़ा सा ओवर थिंक करते हैं, वरना ये इतना मुश्किल नहीं है, सिंपल है। तो इसको मैं सिंप्लीफाई करने की कोशिश करूँगा। और ये फीचर लामदा एक्सप्रेशन जो है जावा 8 में इंट्रोड्यूस हुआ था, और ये एक बड़ा इम्पोर्टेंट टूल है। अगर आप डेवलपर हैं तो इसको ज़रूर सीखिए, क्योंकि इससे आपकी ज़िंदगी काफ़ी आसान हो जाएगी एज़ फार एज़ कोड डेवलपमेंट में। तो देखते हैं, इसमें सबसे पहले जो हैं स्टेप इन्वॉल्व हैं वो 4 स्टेप्स हैं, 4 सिंपल स्टेप्स हैं। पहला स्टेप है एक फंक्शनल इंटरफेस क्रिएट करें। दूसरा स्टेप है एक नो नेम मेथड क्रिएट कीजिए। इसको डिलीट करता हूँ ताकि एक लाइन में आ जाए। तो पहला स्टेप ये कि एक फंक्शनल इंटरफेस करें, मैं आपको इसकी डिटेल बताता हूँ। दूसरा ये कि एक नो नेम फंक्शन क्रिएट करें। ये अगर आपने कर लिया तो 25% और 25%, 50% आपने काम कंप्लीट कर लिया। तीसरा स्टेप है कि जो आपने नो नेम फंक्शन ऊपर क्रिएट किया उसके लिए कोड लिखिए। जब आप कर लेंगे तो 75% आपने टास्क कंप्लीट कर लिया। और आखिरी स्टेप ये है कि आप इसको एग्जीक्यूट करें। जब ये कर लेंगे तो आपने 100% लामदा एक्सप्रेशन जो है सीख लिया है, और उसको आपको अंडरस्टैंडिंग होगी। तो इन स्टेप्स को आप फॉलो करें, बाकी ज़्यादा ना सोचें, क्योंकि उसके पीछे काफ़ी कॉन्सेप्ट है, काफ़ी एक्सप्लेनेशन है, काफ़ी कंपैरिजन है। जो आप उसको जाएंगे तो आप कंफ्यूज होते जाएंगे। ये मेरा ज़ाती एक्सपीरियंस है। तो आइए इसको स्टेप बाय स्टेप करते हैं। पहला ये है कि क्रिएट फंक्शनल इंटरफेस। फंक्शनल इंटरफेस क्रिएट करना, सबसे पहले इंटरफेस क्या है? आपको पता है कि जावा में एक क्लासेस होती हैं और एक इंटरफेसेस होते हैं, और इंटरफेसेस जो होते हैं बेसिकली वो एब्स्ट्रैक्ट मेथड का कलेक्शन होती है। तो जावा 7 तक ये था इंटरफेसेस की डेफिनेशन, पर जावा वर्जन 8 से उन्होंने फंक्शनल इंटरफेस इंट्रोड्यूस कराए। फंक्शनल इंटरफेस के इंट्रोड्यूस कराने में उन्होंने ये शर्त लगा दी कि इस इंटरफेस में सिर्फ और सिर्फ एक एब्स्ट्रैक्ट मेथड होगा। ये इसकी शर्त है फंक्शनल इंटरफेस की, कि सिर्फ एक ही एब्स्ट्रैक्ट मेथड होगा। तो ठीक है, हमें क्या एतराज़ है, हम एक ही एब्स्ट्रैक्ट मेथड करते हैं। तो आइए ये 25% काम तो निपटाएं। तो फंक्शनल इंटरफेस के लिए ये मैंने प्रोजेक्ट पहले से बनाया हुआ है, इसमें ये पैकेज है। तो इस पैकेज में हम एक इंटरफेस ऐड करते हैं, न्यू इंटरफेस, और उसका नाम जो है देते हैं लेट्स से डेमो फंक्शनल इंटरफेस। तो इसको फिनिश करें तो ये हमें थोड़ा सा स्ट्रक्चर देगा फंक्शनल इंटरफेस का। तो ऊपर पैकेज का नाम आ गया और ये इंटरफेस का हो गया। तो इसमें हम पब्लिक हटा देते हैं, क्योंकि हम सारा कोड इसी एक पैकेज में रखेंगे। जब एक पैकेज में हो तो डिफ़ॉल्ट वो होता है एक्सेस मॉडिफायर, पब्लिक नहीं होना चाहिए। तो इसमें नाम जो है इस इंटरफेस का है डेमो इंटरफेस। तो शर्त क्या थी, इसमें सिर्फ एक एब्स्ट्रैक्ट मेथड होता है। एब्स्ट्रैक्ट मेथड एज ए रिमाइंडर वो होता है जिस मेथड की बॉडी नहीं होती या उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया जाता। तो चलिए हम एब्स्ट्रैक्ट मेथड बना लेते हैं। पब्लिक वॉइड फंक्शन का नाम जो है लेट्स से हेलो लिख लें, हेलो, और फंक्शन के आगे पैरेंथेसिस होती हैं, और दैट्स इट। इसकी बॉडी जो है हम नहीं बना सकते क्योंकि ये एब्स्ट्रैक्ट है।
اس لیے اس کی باڈی وغیرہ جو ہے وہ ہم نہیں بناتے، اور اس کو یہاں سیمی کولن سے کلوز کر دیتے ہیں۔ اور فنکشنل انٹرفیس کے ایک اور جو ہے یوزفل وہ یہ ہے کہ آپ اس کے اوپر اینوٹیشن لگا دیں، ایٹ فنکشنل انٹرفیس۔ یہ ریکوائرڈ نہیں ہے، آپشنل ہے، میں اس میں لکھ دوں آپشنل۔ تو یہ آپشنل ہے لیکن ہیلپ فل ہے، کیونکہ جب آپ کو کوڈ زیادہ ہوتا ہے تو آپ کو یہ ریمائنڈ کراتا ہے کہ یہ فنکشنل انٹرفیس ہے۔ تو اب آپ وہ اسٹیپس کی طرف واپس جائیں، کریٹ فنکشنل انٹرفیس، وہ ہم نے کریٹ کر لیا، تو 25% آپ نے سیکھ لیا لامدا۔ فنکشنل انٹرفیس یہ ریکوائرمنٹ تھی، ہم نے پوری کر دی ہے۔ تو دوبارہ اس پہ جائیں، اس پہ ہے ایڈ فنکشنل انٹرفیس، یہ اینوٹیشن ہے، اس سے یہ ڈکلیئر کرتا ہے کہ یہ فنکشنل انٹرفیس ہے، اور اس میں آپ کو یہ چینجز نہیں کرنے دے گا۔ مثلا اگر آپ اس کی باڈی بنانا چاہیں گے فنکشن کی تو یہ آپ کو منع کر دے گا۔ اور اس کا نام ہے انٹرفیس کا، یہ ہم نے دیا ہے، اور یہ کمپلیٹ ہو گیا۔ تو مبارک ہو، 25% آپ نے سیکھ لیا لامدا۔ تو نیکسٹ اسٹیپ کیا ہے؟ نیکسٹ اسٹیپ یہ ہے کہ ایک نو نیم میتھڈ آپ کریٹ کریں۔ چلیں وہ بھی کر لیتے ہیں۔ یہ میتھڈ نو نیم میتھڈ کیا ہے؟ یہ دیکھیے، یہ میتھڈ کا سگنیچر عموماً یہ ہوتا ہے کہ میتھڈ کا نام ہوتا ہے اور اس کے پیچھے یہ بریکٹس ہوتی ہیں۔ جاوا میں یہ میتھڈ ہے، لیکن ہمیں کہا گیا ہے کہ نو نیم، اس کا مطلب ہے نام جو ہے نہیں ہونا چاہیے۔ تو چلیں وہ بناتے ہیں، اس کے لیے ہمیں ایک کلاس کریٹ کرنے پڑے گی۔ تو آپ پیکج پہ جائیں، رائٹ کلک کریں، نیو جاوا کلاس، تو اس کو آپ کوئی بھی نام دے سکتے ہیں، کلاس کا نام، یہ اس پیکٹ میں ہوگی، لیٹس سے ڈیمو لامدا، یہ کلاس نام ہے، یہ کوئی کچھ بھی آپ رکھ سکتے ہیں۔ فنش کریں تو یہ آپ کو کلاس دے دے گی۔ میرا خیال ہے کہ اس کو ہم اسی میں رکھتے ہیں، ایک ہی اس میں رکھتے ہیں، کریٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے سیپریٹ، کیونکہ ہم نے بیک اینڈ فورتھ جانا ہے، تو اس لیے اسی کے اندر ہم اس کو رکھ لیتے ہیں، تاکہ ہم بیک اینڈ فورتھ جانا ہوگا تو یہ سہولت ہوگی۔ سیپریٹ کلاس بھی ٹھیک ہے، لیکن پھر ہمیں وہ کلاس چینج کرنی پڑے گی اگر ہم اس کا دیکھنا چاہتے ہیں، تو اس لیے اس کو فی الحال یہیں رکھ لیتے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ اوکے، یہ کہتا ہے کہ اس کو پبلک نہ رکھیں، جب پیکج اور یہ ایک ہی اس میں ہو تو اس کو پبلک نہ رکھیں، تو دیٹس فائن۔ تو اس کو ہم ڈیلیٹ کر دیتے ہیں۔ اوکے، ایکچولی ہمیں ریورس کرنا چاہیے، ہم اس کو رکھتے ہیں کلاس کو اور پیکج کو وہاں شفٹ کر دیتے ہیں، تاکہ پھر ہم پیکج کو ڈیلیٹ کر سکیں۔ تو اس کو ہم یہاں رکھ لیتے ہیں، اب اس کو ہم ڈیلیٹ کر دیتے ہیں، انٹرفیس ڈیلیٹ، اوکے کنٹینیو۔ تو وہ ڈیلیٹ ہو گیا۔ اب ہمارے پاس ایک کلاس ہے جس میں فنکشنل انٹرفیس بھی شامل ہے، اور اب ہم نے اس میں کلاس بنا دی ہے۔ تو یہ کلاس میں ہم نے اسٹیپ نمبر 2 کرنا ہے، جو کہ ہے کریٹ نو نیم میتھڈ۔ اوکے، یہ تو اتنا مشکل نہیں ہے۔ نیم میتھڈ کیا ہوتا ہے؟ نیم میتھڈ یہ ہو گیا کہ لیٹس سے ایکس وائی زی، لیٹس سے یہ آپ کے میتھڈ کا نام ہے، اور اس کے آگے آپ نے پرنتھیسس ڈال دینے۔
یہ نیم میتھڈ ہو گیا، لیکن ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ نو نیم میتھڈ ہو. اوکے تو ہم نام مٹا دیتے ہیں جناب، یہ نو نیم میتھڈ ہو گیا. اب چونکہ لامدا میں نو نیم میتھڈ ہے، اب یہ کوئی سینس نہیں بن رہا کوڈ میں، تو اس کو یہ بتانے کے لیے کہ نو نیم لامدا کا فنکشن ہے، اس کے ساتھ وہ کہتے ہیں کہ آپ یہ لگا دیں ایرو ٹوکن. تو یہ آپ کا اسٹیپ نمبر 2 پورا ہو گیا. آپ نے نو نیم میتھڈ بنا دیا. اس سے پہلے آپ نے فنکشنل انٹرفیس کریٹ کر لیا. یہ یاد رکھیں ان کا آپس میں تعلق ہوتا ہے. اس کے ان دونوں فنکشنل انٹرفیس کے بغیر یہ کام نہیں چلے گا. تو اب آپ جائیے نوٹس کی طرف. تو 50% آپ کا کام پورا ہو گیا. 50% آپ نے کر لیا ہے، اب آدھا رہ گیا فنکشنل انٹرفیس سیکھنا. تو چلیں وہ نیکسٹ 25% کیا ہے؟ رائٹ کوڈ فار دا میتھڈ. اوکے یہ بھی کر لیتے ہیں، یہ آسان ہے. تو کوڈ جو ہم نے رائٹ کرنا ہے اس میتھڈ کا، وہ اس ایرو کے آگے ہوتا ہے. تو اس ایرو کے آگے ہم ابھی کوئی کوڈ سوچ لیتے ہیں، کوئی آسان سا، اور ایسا کوڈ جو کہ ہم ایگزیکیوٹ کریں تو اس کی آؤٹ پٹ ہو تاکہ ہم دیکھ سکیں کہ وہ ایگزیکیوٹ ہوا ہے. تو اس کے لیے عموماً یہ یوز کیا جاتا ہے system ڈاٹ آؤٹ ڈاٹ پرنٹ لائن. اس میں آپ کہہ سکتے ہیں ہیلو فار ایگزامپل، کچھ بھی کہہ دیں لامدا. تو یہ ہم نے کوڈ بھی لکھ دیا، ٹھیک ہے. تو یہ ریکوائرمنٹ بھی پوری ہوگی، ٹھیک ہے. تو جناب 75% آپ نے لامدا سیکھ لیا. اگر آپ واپس جائیں 25%، 75% ہو گیا. آپ کو مبارک ہو، یہ کوئی اتنا مشکل نہیں تھا. تو اب ایک چیز اس میں آپ ڈال دیں کہ وہ ریکوائر کرتے ہیں. اب یہ دیکھیں کہ ایرر آ رہا ہے. اس کی یہ وجہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ جو لامدا فنکشن ہے اس کو آپ نے کسی ویریبل کو اسائن کرنا ہوتا ہے. تو ہم نے ویریبل کو اسائنمنٹ تو کوئی مشکل کام نہیں ہے. ویریبل اسائنمنٹ کیا ہوتی ہے؟ مثلاً فار ایگزامپل یہ اسائنمنٹ ہے کہ آپ کہیں انٹ، سوری نیچے چل جائے. یہ اسائنمنٹ ہے کہ انٹ ویریبل کا ٹائپ ویریبل نیم XYZ اور اسائنمنٹ ہے equal to 15 اور any number. یہ ویریبل اسائن ہو گیا. یہ انٹیجر ہے، ویریبل ٹائپ ہے، ویریبل کا نام ہے اور اس کی ویلیو. تو اس کی ویلیو تو آلریڈی ہمارے پاس ہے، صرف ٹائپ اور نام اور یہ ایکول سائن ڈالنا ہے. تو سب سے ہم الٹا شروع کرتے ہیں، ایکول سائن پہلے ڈال دیتے ہیں. اور اب اس کا نام آپ کچھ بھی رکھتے ہیں، XYZ ABC برڈ فوڈ جہاز، جو بھی آپ رکھنا چاہتے ہیں. تو ہم تھوڑا سا ڈسکرپٹیو نام رکھتے ہیں جو اس سے ریلیٹڈ ہو. کیا ہو سکتا ہے؟ لیٹس میک اٹ ایزی، XYZ رکھتے ہیں، ٹھیک ہے. تو ویریبل کا نام XYZ ہو گیا. اب جو نیکسٹ کانسیپٹ ہے وہ امپورٹنٹ ہے کہ اس ویریبل کا ٹائپ کیا ہوگا. اس ویریبل کا ٹائپ یہ ریکوائرمنٹ ہے کہ وہ یہ ہو، فنکشنل انٹرفیس ہو. ان ادر ورڈ یہ قسم کا آبجیکٹ ہے اس فنکشنل انٹرفیس ٹائپ کا. تو اس کو آپ کاپی کر لیں اور یہاں لگا دیں. تو یہ بھی اسٹیپ پورا ہو گیا. تو یہ ویریبل ٹائپ کو ہم نے وہ فنکشنل انٹرفیس جو بنایا تھا، جو لامدا نو نیم فنکشن بنایا تھا وہ ہم نے ویریبل کو سائن کر دیا. اب آپ کا یہ 75% پورا ہو گیا. لاسٹ اسٹیپ جو رہتا ہے، اب ہم نے اس کو ایگزیکیوٹ کرنا ہے. ایگزیکیوٹ کرنے کا اسٹیپ آ گیا.
तो चलें एग्जीक्यूट भी कर लेते हैं। एग्जीक्यूट करने का तरीका आमतौर पर जावा में आपने देखा है कि नेम ऑफ द ऑब्जेक्ट एंड नेम ऑफ द फंक्शन, ये इस तरह हम एग्जीक्यूट करते हैं। तो इस तरह इसको भी कर लेंगे। नेम ऑफ द ऑब्जेक्ट क्या है यहाँ पे, XYZ। oops sorry, कॉपी नहीं हुआ। नेम ऑफ द ऑब्जेक्ट एंड नेम ऑफ द फंक्शन। अब नेम ऑफ द फंक्शन क्या है, हमने ये एग्जीक्यूट करना है। अब इसका ये तो नो नेम फंक्शन है, तो हम इस पे क्या डालेंगे नाम। यहाँ पे आपको मैं ये एक्सप्लेन कर दूं कि ये फंक्शन जो है ये इसको रिप्रेजेंट कर रहा है। एक्चुअली इम्प्लिसिटली इसका नाम यही है। एक्सप्लिसिटली वो कहते हैं कि आप टाइप ना करें, लेकिन अंदरूनी तौर पे इसका नाम ये है। ये फंक्शन जो है फंक्शनल इंटरफेस में लैम्ब्डा एक्सप्रेशन के फंक्शन को वो कंट्रोल कर रहा होता है। इसलिए जब आप एग्जीक्यूट करेंगे तो चूंकि यहाँ पे एक्सप्लिसिटली नाम नहीं है, लेकिन एक्चुअली ये है हेलो। अब हमने चूंकि यहाँ से शुरू कर दिया था लैम्ब्डा एक्सप्रेशन से, लेकिन इस क्लास में मेन फंक्शन होना चाहिए। पब्लिक स्टैटिक void main ये रिक्वायरमेंट है हर क्लास की, इसमें एक मेन फंक्शन होना चाहिए और फंक्शन की बॉडी। तो अब इसको आप सेव कर लीजिए। तो ये हमारा लैम्ब्डा एक्सप्रेशन जो है उसकी एग्जीक्यूशन भी होगी। एग्जीक्यूशन पे दोबारा तवज्जो दें। जब हम एग्जीक्यूट करेंगे तो ऑब्जेक्ट ये होगा जिसको आपने ये एक्सप्रेशन असाइन किया हुआ है। उस ऑब्जेक्ट पे नाम पे आप फंक्शन ये एग्जीक्यूट करेंगे जो कि फंक्शनल इंटरफेस में है। तो लेट्स से उसको एग्जीक्यूट करते हैं। तो ये आप रिजल्ट देखें, हेलो लैम्ब्डा आ गया। तो ये एग्जीक्यूशन का स्टेप भी हो गया। अब आपको थोड़ी सी मैं एक्सप्लेनेशन और कर दूं। ये जो कोड है इसको आप यूं समझें कि ये कोड इस फंक्शन की बॉडी में है। इन अदर वर्ड लेट्स से फंक्शन की बॉडी है सॉरी आप ऐसे समझें कि ये कोड इस फंक्शन में है। तो जब आप ये एग्जीक्यूट करते हैं तो ये इस किस्म का होता है, लेकिन ये सब कुछ अंडर द हुड है। आपको टाइप नहीं करना पड़ेगा, आपने सिर्फ ये रखना है। लेकिन मैं आपको इसका और इसका फंक्शन का जो कि फंक्शनल इंटरफेस में है उसकी आपस का रिलेशनशिप हाईलाइट करने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये जो है इनका आपस में रिलेशनशिप होती है। तो अगर वापस जाएं उन स्टेप्स पे, 4 स्टेप पे, क्रिएट ए फंक्शनल इंटरफेस, ये हमने यहाँ पे क्रिएट कर दिया। उसके बाद स्टेप 2 है क्रिएट नो नेम मेथड, जो कि सबसे आसान था, वो हमने यहाँ क्रिएट कर दिया। उसके बाद है कि इसमें आप अपना कोडिंग करें, तो वो हमने कोडिंग कर दी है। यहाँ पे ये सिंपल सी कोडिंग है, लेकिन नॉर्मली ये कॉम्प्लेक्स हो सकता है। लेकिन वंस आप एक दफ़ा आपने इसका मैकेनिज्म सीख लिया है तो उसके बाद फिर कोडिंग करना जो है इसको यूज़ करना आसान हो जाता है। तो वो स्टेप नंबर 3 हो गया। तो ये 75%। और लास्ट स्टेप जो है इसको एग्जीक्यूट करना है। तो एग्जीक्यूट करने के लिए ऑब्जेक्ट जो है ये है जिसका हमने ये कोड असाइन किया हुआ है, और फंक्शन ऑब्जेक्ट डॉट फंक्शन, फंक्शन का नाम ये है, तो हमें ये रिजल्ट मिल जाएगा। तो ये बेसिकली लैम्ब्डा एक्सप्रेशन है और उसके पार्ट्स हैं। अगर आप इनको मास्टर कर लें जो कि 1 2 3 4 है,
तो आपने lambda एक्सप्रेशन को मास्टर कर लिया। अब नेक्स्ट स्टेप जाते हैं, वो ये है कि आप कह सकते हैं कि भाई फंक्शन तो कभी कभी उनमें आर्गुमेंट भी होते हैं, मसलन स्ट्रिंग एस, ये आर्गुमेंट भी होते हैं, या इंट आई फॉर एग्जांपल। तो उसका क्या करना है, वो किस तरह हम हैंडल करेंगे यहाँ पे? तो ये गुड क्वेश्चन है। ये आर्गुमेंट इस केस में एक है, कभी दो भी हो सकते हैं। मिसाल के तौर पे इंट वाई, दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं। तो उसको हम किस तरह हैंडल करेंगे, ये गुड क्वेश्चन है। तो अभी आप देख रहे हैं कि जब मैंने आर्गुमेंट डाला है, से इसको अभी एक कर देते हैं फिलहाल समझने के लिए। अब मैंने इसमें एक आर्गुमेंट डाला है, तो एरर मिल रहा है, कह रहे हैं कि lambda expression signature does not match the signature of the functional interface method hello। तो मैंने जैसे पहले बताया था कि इस lambda expression का ये फंक्शन जो है नो नेम, एक्चुअली ये है। इन रियलिटी ये फंक्शन और ये फंक्शन एक है, तो ये इसको कंट्रोल करता है। ये फंक्शन जो है ये मास्टर है, ये इसका स्लेव है। तो अब अगर ये फंक्शन आर्गुमेंट एक्सेप्ट करने के लिए डिज़ाइन नहीं हुआ, तो ये भी आर्गुमेंट एक्सेप्ट नहीं कर सकता। तो अगर हमने इसको कोई आर्गुमेंट देना है, फिर हमें यहाँ चेंज करनी पड़ेगी। इसको ऐसे डिज़ाइन करेंगे सिग्नेचर कि ये इंटीजर आर्गुमेंट एक्सेप्ट करे। तो अब देखें वो एरर ख़त्म हो गए। अब यहाँ भी ये मांग रहा है कोई आर्गुमेंट, लेट्स से इंटीजर आर्गुमेंट 5 दे दें, ठीक है। तो ये आर्गुमेंट का है। अगर आपने आर्गुमेंट यहाँ देने हैं, तो फिर हमने जो इसका ओरिजिनल मास्टर फंक्शन है उसका सिग्नेचर को ऐसा डिज़ाइन करना होगा कि वो आर्गुमेंट एक्सेप्ट कर सके। वो हमने कर दिया, तो अभी आर्गुमेंट एक्सेप्ट कर सकता है। तो लेट्स से कि हम इसको थोड़ा सा चेंज करते हैं, इसको थोड़ा सा चेंज करते हैं। यहाँ पे हम लेट्स से स्ट्रिंग, फिलहाल स्ट्रिंग आर्गुमेंट करते हैं, ताकि हम प्रैक्टिस कर सकें कि आर्गुमेंट कैसे पास होते हैं। तो देखिए मैंने स्ट्रिंग किया है, यहाँ इंट है या स्ट्रिंग है, तो फिर ये रेड लाइन एरर मैसेज आ रहा है। तो इसलिए कि ये दोनों मैच नहीं कर रहे, उनको मैच करना चाहिए। इसको यहाँ पे स्ट्रिंग कर देते हैं। तो अब ये स्ट्रिंग हो गया है। तो अब जो है और क्या एरर आ रहा है, OS कैपिटल, ओके। तो अब ये दोनों फंक्शन मैच कर रहे हैं। तो अब हमने इसको यूज़ करना है। यूज़ हम क्या कर सकते हैं, लेट्स से हम यही मैसेज प्रिंट करेंगे हेलो लैम्डा, लेकिन हेलो को हम लिटरली भेजेंगे और लैम्डा को हम एक वेरिएबल में डाल देते हैं प्लस। तो लैम्डा को हम एक वेरिएबल में डाल देते हैं जो कि होगा व्हाट, लेट्स से व्हाट कह देते हैं। ये डिलीट कर दीजिए। तो ये वेरिएबल है, मतलब है कि क्या हेलो, क्या ये व्हाट जो है ये आप पे है। इसको आप हु कह दें, व्हाट कह दें, एक्स कह दें, वाई जी, फू कह दें, लेट्स से हु कह दें। तो ये अब हमने इसको मॉडिफाई कर दिया है। हम ये जो सेकंड हेलो लैम्डा जो है, लैम्डा एक वेरिएबल में यहाँ भेजेंगे और फिर इसको प्रिंट करेंगे। तो अब जब हम फंक्शन कॉल करेंगे तो वेरिएबल की वैल्यू क्या है, तो वो हम फंक्शन कॉल में भेजेंगे। तो यहाँ आप कह दें लैम्डा।
تو اب یہ جو ہے یہاں پہ جو ہے یہ اس کو I'm sorry، ایک چیز میں بتانا بھول گیا ہوں. جیسے میں نے شاید پہلے آپ کو بتایا ہے کہ لامدا کا ایکسپریشن کا مین پرپز، ون آف دا مین پرپز واز کہ آپ کو کم از کم کوڈنگ کرنی پڑے، اس لیے نام لکھنے کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ جب یہ فنکشنل انٹرفیس اور یہ ریلیٹڈ ہیں اور جب یہاں نام دیا ہوا ہے تو یہاں ریپیٹ کرنے کی کیا ضرورت ہے. سملرلی جب یہاں ویریبل ٹائپ اسٹرنگ ہے پھر یہاں اسٹرنگ ٹائپ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ویریبل کمپائلر جو ہے وہ خود بخود اس کو اسوم کر لے گا کہ چونکہ یہ فنکشن یہی ہے تو یہاں اسٹرنگ ہے تو یہاں بھی یہ اس کو اسٹرنگ کر لے گا، آپ کو ٹائپ کرنے کی ضرورت نہیں. تو اب یہ جو ایس ہے تو اب یہ اس کو ہم نے ایس سی کرنا ہوگا. تو یہ ہو گیا، اس کو سیو کر لیں. تو اب یہ ہمارا کمپلیٹ ہو گیا، ہم اس کو ایگزیکیوٹ کر سکتے ہیں اور آپ رزلٹ دیکھیں گے کہ ویریبل پاس ہوگا یہاں پہ اور وہ یہاں پہ یوز ہوگا، یا یہاں پہ پاس ہوگا اور یہاں پہ کوڈ کے اندر وہ یوز ہوگا. تو اب اس کو رن کیجئے تو آپ نے دیکھا کہ ہیلو لامدا آ گیا. اب اس کو تھوڑا سا فارمیٹ کر لیتے ہیں، بیچ میں اسپیس آ جائے تو اچھا ہے. اسپیس ڈالنے کے لیے ہم پلس پہلے تھا، تو اس کو سیو کر کے دوبارہ رن کیجئے تو اب پہلے سے اچھا لگے گا. ہیلو لامدا آ گیا. تو یہ دیکھ لیجئے کہ اس طرح ہم آرگومنٹ پاس کر سکتے ہیں اس فنکشن میں. ٹھیک ہے. اب اگر آپ یہاں پہ تھوڑا سا غور کریں تو یہ کتنا پاورفل ہے کہ آپ نے ایک پورا فنکشن جو ہے ایک ویریبل کو اسائن کر دیا. ایسا پہلے نہیں ہوتا تھا جاوا 8 سے. ہم ویریبل کو ایک ویلیو تو دیتے تھے لیکن ایک فنکشن نہیں اسائن کرتے تھے. ان ادر ورڈ یہ فنکشن جو ہے اس کا کوڈ جو ہے ایک سے زیادہ لائن پہ ہو سکتا تھا، تو وہ اس ویریبل کو اسائن ہو گیا. تو ایک پورا کوڈ بلاک ہم ویریبل کو اسائن کر رہے ہیں اور اس میں ایک پروسیس ہے وہ ہم ویریبل کو، اور یہ ویریبل ہم کسی اور فنکشن کو آرگومنٹ کے طور پہ بھیج سکتے ہیں. تو پورا کوڈ بلاک جو ہے ایک آرگومنٹ میں لپیٹ کے ہم اس کو ویریبل، آپ کو پتہ ہے کہ ہم دوسرے فنکشن کو ایز این آرگومنٹ بھیج سکتے ہیں. تو یہاں پہ ہم وہی کرتے ہیں. لیٹس سے ہم ایک اور فنکشن کریٹ کرتے ہیں اور اس کو ہم آرگومنٹ بھیجیں گے. لیٹس سے ایک اسٹیٹک فنکشن کریٹ کر لیں. اس فنکشن جو ہے اس مین کی باڈی سے باہر ہونا چاہیے. اسٹیٹک، اس فنکشن کا کیا نام ہو، اینی نیم. اور یہ فنکشن جو ہے ایک آرگومنٹ، اس فنکشن کو ہم یہ آبجیکٹ بھیجیں گے جس میں سارا لامدا ایکسپریشن لپٹی ہوئی ہے. تو اس لیے یہ فنکشن اس آرگومنٹ ٹائپ کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے ڈیزائن ہونا چاہیے. اس لیے ہم اس کو اس کی یہ اور وہ ایک ہی ہے. تو اس آرگومنٹ ٹائپ کا ایک ویریبل آرگومنٹ میں الٹا بول رہا ہوں. تو یہ فنکشن جو ہے اس ٹائپ کا آرگومنٹ ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار ہے. اس فنکشن کی باڈی، تو یہ فنکشن جو آرگومنٹ وصول کرے گا تو اس کو پھر ہم ایگزیکیوٹ کرتے ہیں اس فنکشن میں. تو اس کو ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے لیٹس سے کیا ہونا چاہیے، ہم کہتے ہیں XYZ وہ XYZ جو ہے وہ یہاں پہ آ گیا تو S بن گیا. یہ S جو ہے وہ XYZ ایک ہی چیز ہے، تو یہاں پہ ہم S یوز کریں گے.
s डॉट हेलो, और यहाँ पे हम कुछ और, यहाँ पे हमने lambda दिया था जब यहाँ पे हमने इस हेलो को कॉल किया था, तो यहाँ हम कुछ और दे देते हैं। लेट्स से कहते हैं हाउ आर यू, ठीक है। तो स्टैटिक वॉइड, अच्छा तो ये हो गया। अब हमने इस इम्पोर्टेंट बात ये है इसमें कि हमने इस फंक्शन को इस lambda एक्सप्रेशन के ऑब्जेक्ट या वेरिएबल को एक दूसरे फंक्शन में भेज दिया है। तो लेकिन हमने वो कहाँ किया है, वो भी करना है। अब इस फंक्शन को जब हम कॉल करेंगे एनी नेम फंक्शन, तो हम xyz भेज देंगे। इस फंक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए हमने इसको कॉल करना है और xyz, तो ये फंक्शन कॉल है। तो इस फंक्शन में ये xyz हम भेज रहे हैं। जब प्रोग्राम यहाँ आएगा तो वो समझेगा, वो इस फंक्शन को ढूंढेगा, उसको यहाँ मिल जाएगा, तो उसको ये ऑब्जेक्ट जो है xyz, जो कि lambda एक्सप्रेशन जिसमें शामिल है, वो इसको पास कर देगा। तो यहाँ पे उस xyz का नाम s हो गया। s और ये xyz, इनकी वैल्यू यही है lambda एक्सप्रेशन। यहाँ भी आप इसको xyz कह सकते हैं, लेकिन लेट्स से s ठीक है। तो अब हम इस फंक्शन को कॉल करना है, हमने एग्जीक्यूट करना है। तो यही सिंटेक्स होगा जैसे कि हमने पहले इसको एग्जीक्यूट किया था। इसको कहेंगे s.hello and how are you। अब हमने आर्गुमेंट चेंज कर दिया, पहले था hello lambda, या हम इसको how are you। तो अब ये दोनों वैल्यू प्रिंट होगी। इसको एग्जीक्यूट करें तो ये देखें hello lambda, hello how are you, ये हेलो क्यों आ गया है, हो या हेलो यहाँ पे चूंकि वो हार्ड कोड है, तो हेलो lambda, हेलो हाउ आर यू। तो इससे बचने के लिए हेलो को दोबारा, तो हम ये सारा जो है इसमें डाल देते हैं, हेलो भी इसमें डाल देते हैं। और यहाँ से हम ये हार्ड कोड को हटा ही देते हैं। तो अब ये वेरिएबल जो है, ये जो है यहाँ जाएगा, और ये s जो है ये वैल्यू एक ही है। तो अब इसकी वैल्यू पहले होगी हेलो lambda, और दूसरी बार होगी हाउ आर यू। तो इसको सेव करते हैं और एग्जीक्यूट करते हैं। ये देखिए हेलो lambda हाउ आर यू, तो ये आ गया है। तो देखें ये है इसका lambda का बेसिकली। जब आपको ये 4 स्टेप समझ आ गए हैं, तो बाकी फिर इससे आगे आप खुद ब खुद अपना ज़हन लड़ा सकते हैं और उसको मुख्तलिफ तरीक़ों से यूज़ कर सकते हैं। आपको आर्गूमेंट देना पता चल गया, और उसके साथ साथ आर्गूमेंट को दूसरे फंक्शन में पास ऑन करके वहाँ उसको एग्जीक्यूट करने का भी पता चल गया। तो एक और चीज़ फाइनली कर लेते हैं। अगर आप यहाँ पे बस कर दें, आपको lambda की समझ आ गई, ठीक है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि एक मिसाल कर लें जिसमें 2 आर्गूमेंट्स हों। चलें वो भी कर लेते हैं। तो सबसे पहले क्या करना होगा, गैस करें। ठीक है, आपको गैस कि यहाँ पे हमने इस फंक्शन को ऐसे डिज़ाइन करना है कि ये 2 आर्गूमेंट एक्सेप्ट करे। तो इस दफ़ा दोनों आर्गूमेंट इंट कर देते हैं। जो नंबर हम लेंगे उनको जमा करेंगे। इंट ए और इंट बी, ठीक है।
تو اب جب یہ ڈیزائن ہو گیا 2 آرگومنٹ کے لیے، تو اب ہم یہاں لامدا میں بھی 2 آرگومنٹ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس میں بھی ہم اے بی اور ایکس بی یا جو بھی نام ہے وہ نام آپ کچھ بھی رکھ سکتے ہیں، تو لیٹس سے اے بی کر دیں۔ تو اے بی ہو گیا، اب یہ 2 آرگومنٹ ہو گئے۔ اب ہم نے کرنا کیا ہے کہ ان 2 نمبروں کو جمع کرنا ہے، اور یہ 2 نمبر کون سے ہیں یہ اس وقت ہمیں پتہ چلے گا جب ہم فنکشن ایگزیکیوٹ کریں گے، تو اس وقت جو نمبر یہاں آرگومنٹ میں بھیجیں گے وہ ہوں گے۔ تو لیٹ سے جب ہم ایگزیکیوٹ کریں گے تو اس وقت آپ 5 اور 5 بھیجتے ہیں۔ یہ میں ایک سٹیپ آگے جا رہا ہوں لیکن اٹس اوکے۔ تو اب دوسری چیز میں آپ کو انٹروڈیوس کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ جب بائی دا وے تھوڑا سا واپس جائیں، پہلے جب ہمارا ایک تھا آرگومنٹ آئے، تو جب وہ کہتے ہیں کہ جب آرگومنٹ ایک ہو تو آپ کو یہ پرینتھیسز لگانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ مین پرپز یہ ہے کہ کوڈ کم ہو، ٹائپنگ کم ہو، تو وہ ویسے بھی آپ کر سکتے ہیں۔ لیکن اب چونکہ 2 ہیں، 2 آرگومنٹ ہیں، تو اب ہمیں ضرورت پڑے گی۔ تو اس میں اے اور بی۔ اچھا، دوسری چیز جو ہے، جب آپ کے پاس ایک لائن ہو تو یہ سنٹیکس ہے، لیکن جب لائنیں ایک سے زیادہ ہو جائیں تو پھر آپ نے اس کوڈ کو، لامدا کے کوڈ کو آپ نے پرینتھیسز میں بند کرنا ہے۔ تو یہاں پہ ہم اس کو ابھی کامنٹ آؤٹ کر دیں، ریلیونٹ نہیں ہے ابھی یہاں۔ تو یہ ایک بالکل نیا ہم پروسیس یا کوڈ کر رہے ہیں۔ یہ 2 نمبروں کو ہم نے لیٹ سے جمع کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ان کو ہم جمع کرتے ہیں اور ایک ویریبل ریزلٹ کو اسائن کرتے ہیں۔ تو یہاں پہ ہم کریں گے ایک انٹ ویریبل ڈکلیئر کریں گے ریزلٹ، اور اس کو ویلیو ہوگی اے پلس بی، جو بھی ویلیو ہوگی وہ یہاں پہ جمع ہو کے اس ویریبل کو اسائن کر دیں گے، اور پھر ہم اس کو ریزلٹ کو پرنٹ کر دیں گے۔ تو اس کو ہم اس کے کامنٹ کو ہٹا دیتے ہیں اور یہاں پہ ہم ریزلٹ کر دیتے ہیں، تو یہ ریزلٹ پرنٹ کرے گا، ٹھیک ہے۔ اب یہ دیکھیں چونکہ یہ 2 لائنیں ہیں اس لیے ہمیں ان کو پرینتھیسز میں بند کرنا ہے، ان کو ہم نے پرینتھیسز میں بند کرنا ہے۔ اسی طرح یوزلی اس میں 2 سے بھی زیادہ لائنز ہوں گی، لیکن وہ ہم اس میں اگر گئے تو پھر جو مین پرپز ہے ہم اس پہ فوکس رہنا چاہتے ہیں کہ ہم اس کے مکینکس سیکھیں لامدا کے۔ ایک دفعہ آپ کو مکینکس آ گئے تو پھر باقی آپ مطلب اس پہ بلڈ اپ کر سکتے ہیں۔ تو یہ بیسک اس کو میں رکھ رہا ہوں منیمم، تاکہ ہم وہ کہتے ہیں نا کہ فارسٹ اور ٹری، ایسا نہ ہو کہ ٹری پہ فارسٹ کو آپ دیکھیں، مطلب سارا پروسیس سیکھنا چاہیں اور ٹری آپ کو نظر نہ آئے۔ ہم جسٹ ٹری پہ فوکس کر رہے ہیں کہ بیسک پہ۔ تو اب یہاں پہ جو ہے یہ ہو گیا، اب ہم نے اس کو کال کرنا ہے، تو اب وہ تھوڑا سی یہ کال چینج ہو جائے گی۔ تو اس کال کو ہم چونکہ اب اسٹرنگ ہم یوز نہیں کر رہے، یہاں پہ انٹ یہ ایکسیپٹ کر رہا ہے اور 2 آرگومنٹ، تو ہم نے 2 آرگومنٹ دینے ہوں گے، لیٹس سے 30 اور 5، یہ 2 آرگومنٹ ہم نے دیے۔ اس کو ابھی فی الحال ہم کامنٹ آؤٹ کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ اب چینج آپ نے دیکھ لی کہ ہم 2 آرگومنٹ یوز کر رہے ہیں اور ایک سے زیادہ لائن کر رہے ہیں، تو وہ ہم نے پرینتھیسز میں ڈال دی۔ اب اس کو آپ دوبارہ ایگزیکیوٹ کیجئے، ایرر ایگزسٹ، اوکے۔ ہاں، اس کو
اس کو بھی فی الحال کامنٹ آؤٹ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس کو اب سیو کر کے لانچ کر لیجیے. تو یہ آ گیا 30 + 5 35. یہ ریزلٹ جو ہے یہ پروسیس لامدا میں ہوا، پھر ہم نے اس کو ایگزیکیوٹ کیا اور آرگومنٹ میں نمبر بھیجے جو ہم جمع کرنا چاہتے ہیں. وہ نمبر یہاں گئے، یہاں جانے کا مطلب ہے کہ وہ نمبر یہاں آ گئے، چونکہ ان دونوں فنکشن کا آپس میں ریلیشن ہے. تو جب یہ آرگومنٹ ہم نے یہاں پاس کیے ہیں اس کا مطلب یہ یہاں اویلیبل ہے. تو پھر اس نے ان کو آپس میں جمع کر کے ریزلٹ کو اسائن کیا ہے اور ریزلٹ پرنٹ آؤٹ ہوا ہے، اور جب ہم نے اس کو ایگزیکیوٹ کیا ہے تو وہ پرنٹ آؤٹ ہوا ہے. اب ہم اس کو جو دوسرا فنکشن ہے اس کو بھی کامنٹ آؤٹ کر کے یہی ویلیو اس کو بھیجتے ہیں. تو یہ کامنٹ آؤٹ ہو گیا. تو اینی ٹائم جو ہے اب یہ بھی جو ہے اس کو ہم نے یہ کہاں سے آ گیا بھائی، یہ پتہ نہیں ٹائپنگ ہوگی. اس کو ہم نے XYZ دینا ہے. تو یہ ایس ہو جائے گا. تو ایس میں ہیلو آ کے اب چونکہ وہ اسٹرنگ ہم نے ختم کر دیا ہے، یہ فنکشن اب صرف انٹ آرگومنٹ ریسیو کرنے کے لیے تیار ہے. تو یہاں ہم نے انٹ یا نمبر دینے، لیٹس سے اس کو 100 اور 200 یہ دو نمبر بھیج دیتے ہیں. تو اس کو سیو کیجئے اور دوبارہ اس کو ایگزیکیوٹ کریں. تو آپ دیکھیں یہ دو ویلیو ہوئی ہیں، ایک ویلیو جو ہے ریزلٹ ہے اس فنکشن ایگزیکیوشن کا، اور دوسرے جو ہے ریزلٹ ہے اس ایگزیکیوشن کا. تو یہ دیکھیے جی، یہ بس لامدا آپریشن ہے. اگین آپ اوور تھنکنگ نہ کریں، یہ 4 سٹیپ یاد رکھیں. کریٹ فنکشن انٹرفیس جو کہ ہم نے یہاں کیا ہے، پھر کریٹ جو ہے دوسرا سٹیپ ہے نو نیم فنکشن جو کہ ہم نے یہاں کیا تھا، اور اس کے بعد رائٹ دا کوڈ جو ہم نے یہاں کیا ہے، اس کے بعد ایگزیکیوٹ جو کہ یہ کیا. دیٹس دا بیسیکلی لامدا ایکسپریشن بیسکس. اس کے بعد باقی جو اس کی ڈیٹیل ہیں، تفصیلات ہیں، وہ اگر آپ کریں گے اس کے بعد تو وہ آپ کو پک اپ کرنا آسان ہوگا. اب آپ کو بیسک جو ہے سمجھ آ جانی چاہیے. دیٹس اٹ. ہوپ فلی یہ آپ کے لیے ہیلپ فل تھا، یوزفل تھا. تھینک یو اگین آپ کے ٹائم کا.